बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आज की हिट स्टोरी में हम वफाकी दारुल हुकूमत की जो मसाली पुलिस है उसके हवाले से बताएंगे, उनके मसाइल क्या हैं, उनके पास नफरी कितनी है, और वफाकी दारुल हुकूमत जब नहीं बना था, अयूब खान साहब ने यहाँ पे संगे बुनियाद इसका नहीं रखा था, तो उस वक़्त यहाँ पे कितने थाने थे, और इस वक़्त जो क्राइम की शरह जो बढ़ गई है उसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं। हमारे पास इस्लामाबाद पुलिस के पास कितनी नफरिया और कौन वीआईपी ड्यूटी पे कितने लोग जो हैं वो इस वक्त मामूर हैं, ये सारी एक रिसर्च रिपोर्ट है हमारे भाई ज़ैलदार शादाब कियानी साहब की। उन्हीं से हम ये जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब कियानी साहब। वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया जी मांगट साहब। कियानी साहब, पहले तो ये बताइएगा कि जब ये वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद बना, यहाँ पे छोटे छोटे देहात थे, साथ रावलपिंडी बड़ा शहर था, तो उस वक्त भी यहाँ पे कानून नाफिज करने वाले इदारे या थाने तो मौजूद थे, वो कितने थाने थे? मांगट साहब, इस तरह था कि 1960 में जब इस्लामाबाद नहीं बना था तो ये डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी का हिस्सा था, मौजूदा इस्लामाबाद जी सही। और इसमें दो टोटल थाने थे, एक थाना गोल्डा जी, और एक थाना बाराको। ठीक हो गया। और इन दोनों थानों की 5-5 चौकियां थी। सही। और उन चौकियों और थानों के साथ इस पूरे इलाके में जहाँ पे आज तकरीबन 30-32 थाने हैं, हाँ। तो ये सिर्फ 2 थाने और इनकी 10 चौकियां जो हैं दोनों को मिला के, तो ये इस्लामाबाद 1960 से पहले की ये था। ठीक है। 1960 में जब इस्लामाबाद बना तो सबसे पहले इस्लामाबाद की जो कंस्ट्रक्शन शुरू हुई है जी जी, वो सेक्टर G6 अपारा से शुरू हुई है। सही। तो इसी वजह से अपारा मार्केट से अपारा थाने का फासला तो शायद 1.5-2 किलोमीटर है, लेकिन वो अपारा मार्केट की निस्बत से पहला थाना जो बना था वो थाना अपारा था। सही। जी सर। थाना अपारा यानी यहाँ पे पूरे इस्लामाबाद को कवर करता था या पिंडी का हिस्सा हुआ करता था? नहीं, उस टाइम डिस्ट्रिक्ट इस्लामाबाद का पहला थाना ही अपारा बना था। अच्छा, लेकिन जब मैं 92 में यहाँ इस्लामाबाद आया हूँ तो उस वक्त यहाँ पे 9 थाने थे, अब मेरे ख्याल 30 के करीब हैं। 30-32 बन गए हैं इस वक्त। मांगट साहब, जो मेन चीज़ है वो तकरीबन 15,000 के करीब इस्लामाबाद पुलिस के जवान और अफसरान हैं। पूरी नफरी जो है तकरीबन, ठीक है। और इनको तकसीम इस तरह किया गया है कि इसकी जो डिवीज़न की गई है, सबसे पहले ऑपरेशन डिवीज़न है जो मुख्तलिफ थानों में तैनात है, 15 में है, CIA में है, और जो हर वक्त ऑपरेशन के उसमें होता है, तैयारी में होता है। दूसरा इसकी तकसीम है सर सिक्योरिटी डिवीज़न, जो सबसे ज़्यादा हमारी फोर्स है। उसमें मुख्तलिफ एम्बेसियाँ हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, हाई कोर्ट है इस्लामाबाद की, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, मुख्तलिफ मिनिस्ट्रियाँ हैं, सिविल ब्यूरोक्रेसी है, फेडरल मिनिस्टर्स हैं, PM ऑफिस है, PM हाउस है, प्रेसिडेंसी है, नेशनल असेंबली है, तो इन सब की सिक्योरिटी भी इस्लामाबाद पुलिस के पास है जी। तो ये 15,000 बंदे उनको कवर करते हैं, तो लेकिन इस वक्त जो क्राइम की शरह है वो बड़ी खौफनाक है। जी जी, यानी 24 घंटे में दर्जनों वारदातें हो जाती हैं। मांगट साहब, मैं आपसे गुजारिश करूं कि ये नफरी पूरी नहीं है, कम है। और पिछले 15 साल से इस्लामाबाद में आर्जी तौर पे जो रेंजर बुलाई गई थी वो 15 साल से तकरीबन इधर ही है। एक तो सैदपुर मॉडल विलेज के अंदर बरी इमाम कम्प्लेक्स के सामने 2 जगह पे उनके हेडक्वार्टर्स हैं, निजी हेडक्वार्टर्स हैं उनके। अच्छा, जब वो रेंजर से भी नफरी कम होगी तो फिर FC KP से भी नफरी मंगाई गई है। नहीं, वो तो एहतजाज हो, धरने हो तो मंगवाई नहीं सर, वो परमानेंट इस्लामाबाद बैठी हुई है पुलिस की मुआवनत के लिए। अच्छा। मुख्तलिफ मिनिस्ट्रियों में भी तैनात है, मुख्तलिफ एम्बेसियों पे भी वही तैनात है, क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि नफरी पूरी नहीं है। और एक थाने में कम अज़ कम 120 की नफरी होनी चाहिए, लेकिन इस वक्त कितनी है? 40 से 50 लोगों से काम चलाया जाता है, दिन रात काम लिया जाता है। फिर थानों में पुराने मुंशी बैठे हुए हैं, उन मुंशियों की जिम्मे यही ड्यूटी है कि आपने अफसरान की इंसल्ट करनी है, एक इंस्पेक्टर है, सब इंस्पेक्टर है, और दिन रात उनकी ड्यूटी लगानी है। मतलब ये हालात है, सुबह 6 बजे जवान वर्दी पहनता है तो रात 12 बजे तक, जब तक वो नींद की बेहोशी में नहीं आता तो वो बेचारा उसी वर्दी में ही सोता है। मुंशी जो होता है, मुहर्रिर जो होता है, वो तो थाने को अड़त की तरह चलाता है ना। जी जी जी, कि कौन सा जो बीट के जो एहलकार हैं उनकी क्या आमदन है, जो ईगल स्क्वाड है उनकी क्या आमदन है, और तफ्तीशी किसके पास कौन सा केस है, वो भी इसी तरह चलाता है। साथ फिर ड्यूटियां डबल ट्रिपल ले रहा है। अब मुझे ये बताएं, एक तफ्तीशी अफसर है मांगट साहब, उससे तफ्तीश का फंड भी नहीं मिलता, उससे पिक एंड ड्रॉप का कोई फंड नहीं है। उसने थाना सेक्रेटरीट से, थाना बराको से, थाना रवात से या कहीं से भी आना है, इस्लामाबाद की कचहरी G11 में उसने आना जाना भी, और उस दौरान उसके पीछे से गश्त पे ड्यूटी लगा देता है मुंशी।
یا اس دوران اس کا جو ہے نا کسی جگہ پہ وہ لگا دیتا ہے جی کہ آج آپ ڈیوٹی افسر ہیں، وہاں پہ کورٹ اس کی جو ہے نا وہ یا تنخواہ روک لیتی ہے یا ایک دن کی نوکری ضبط کر لیتی ہے. اگر ادھر نہیں ہوتا تو یہ اس کو اٹھا کے ڈی ایس پی یا ایس پی صاحب کے پاس بھیج دیتا ہے جی میں نے ڈیوٹی لگائی ہے، ڈیوٹی پہ نہیں آیا. نفری کم ہونے کی وجہ سے لا اینڈ آرڈر کا بھی مسئلہ ہے. اسلام آباد کی یونیورسٹیاں، کالجز مافیا کا دھندا بن چکی ہیں، وہاں پہ سر عام نشہ آور چیزیں فروخت ہو رہی ہیں. اس سب کے پیچھے نفری کم. اچھا میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ نفری ایک لحاظ سے اگر سوچا جائے تو آپریشن ڈویژن میں کم ہے. ٹوٹل نفری کا مانگٹ صاحب 10% آپریشن ڈویژن میں ہے. ٹوٹل نفری کا 10% بھی آپریشن ڈویژن میں نہیں ہے. صحیح ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت ٹریفک پولیس میں 600 لوگ کام کر رہے ہیں. ٹھیک. اس میں وی آئی پی ڈیوٹی بھی آئے تو وہیں سے ان 600 میں سے جائیں گے. ٹھیک. اب ٹریفک پولیس والوں نے لکھ کے بھیجا ہوا ہے کہ ہمیں 2200 لوگوں کی ضرورت ہے، اس کے باوجود نہیں بندے دیے جا رہے. اسی طرح آپریشن ڈویژن کے اندر کئی دفعہ میٹنگز ہوئی ہیں، اپروولز آئی ہیں جی کہ بندوں کو اور بھرتی کیا جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوتا. اس وقت بھی آپریشن ڈویژن کے اندر سر جو شارٹیج چل رہی ہے وہ تقریباً 3000 جوانوں کی ہے. اچھا. پورے ڈسٹرکٹ کی. صحیح. اور اسی طرح شہریوں کے جو اسلام آباد کے شہریوں کی جان و مال کا تحفظ ہے وہ آپریشن ڈویژن نے اٹھانا ہوتا ہے. اسلام آباد کے اندر بیوروکریٹس تو ڈیپوٹیشن پہ آ جاتے ہیں، پولیس ہو یا سول بیوروکریسی ہو. تو اسی طرح چاروں صوبوں سے اگر آپ کی شارٹیج پوری نہیں ہو رہی تو آپ ڈیپوٹیشن پہ جوانوں کو بلا لیں. اور کیوں بلا لیں یار؟ بے روزگاری تھوڑی ہے. نئے کڑیے جوان آپ کے بے روزگار پھر رہے ہیں، ڈنکیاں لگا رہے ہیں، ڈوب رہے ہیں، کشتیاں ڈوب رہی ہیں، ان کو بھرتی کریں نا بھائی. مانگٹ صاحب ایک جوان کو تیار کرنے کے لیے 150-2 سال ٹائم چاہیے ہوتا ہے. اس کی ریکروٹی ہوتی ہے، انٹر ہوتا ہے، لور ہوتا ہے، مختلف کورسز ہوتے ہیں پولیس کے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ ایسے لوگ ہیں جو 30 سال سے سروس کر رہے ہیں لیکن وہ نیشنل اسمبلی اور سیکریٹریٹ سے کبھی کسی تھانے میں آپریشن میں آئے نہیں ہیں. آپریشن میں وہی چند لوگ ہیں، وہی چہرے ہیں. نہیں، آپ کا کیا خیال ہے کہ پنجاب سے یا سندھ سے ڈیپوٹیشن پہ اہلکار لیں گے تو وہ فوراً آگے کرائم کو کنٹرول کر لیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سر میری گزارش یہ ہے مانگٹ صاحب کہ 10 سال لوگ آپریشن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور 10 سال سیکیورٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ سیکیورٹی ڈویژن والے جب وہاں پہ 1 سال مکمل کر لیں تو ان کی آپریشن ڈویژن میں ٹرانسفر اور آپریشن والوں کو سیکیورٹی میں بھیجا جائے. ایسا نہیں ہے. 25 سال یہ آپریشن والے آپریشن میں ہی لگے ہوئے ہیں، سیکیورٹی کیونکہ ڈویژن ایک ہے. اچھا دوسرا سر گزارش یہ ہے کہ ان کے اگر آپ کو کسی منسٹر کو، کسی سیکٹری کو پولیس کا ہی گارڈ چاہیے، پولیس کی وردی چاہیے تو ایک بیچ چینج کریں، آپ آؤٹ سورس کریں. پوری دنیا میں ٹریفک پولیس آؤٹ سورس ہے. آپ ٹریفک پولیس کو آؤٹ سورس کر دیں جیسے سیکیورٹی کمپنی. یار ہمارے حالات پوری دنیا جیسے نہیں ہیں بھائی جان، ہمیں دہشت گردی کا خطرہ ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ صاحب ٹریفک پولیس کے لیے کیا وہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے یار. جب آپ آؤٹ سورس کریں گے وہ تو ان کی ریچ کہیں بھی تک ہوگی. اور وی آئی پی جو لوگ گزرتے ہیں، جو روٹ لگتا ہے، اگر آپ آؤٹ سورس کر دیں گے تو کون کیا جانے کیا ہو جائے. مانگٹ صاحب آپ دیکھیں نا، جہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے پولیس رول کے مطابق وہاں پہ ٹریفک سارجنٹ جاتا ہے. ان کے پاس ٹریفک سارجنٹ ہی پورے نہیں ہیں. نہیں وہ ہونے چاہیے، لیکن آپ کو ان کو بھرتیاں کرنے سے تو نہیں کسی نے روکا نا. جب آپ کے پتہ ہے کہ ملک میں آپ کے پاس افرادی قوت بے شمار ہے، اس کا فائدہ اٹھائیں، لوگوں کو بھرتی کریں. پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ وی آئی پی ڈیوٹیوں پہ کتنے لوگ اس وقت جو ہے؟ سر تقریباً 11,000 لوگ ایسے ہیں کہ جو آپریشن ڈویژن سے باہر باقی جو ہے نا سیکیورٹی اور وی آئی پی ڈیوٹی اور سیکریٹریٹ، نیشنل اسمبلی، اور یہ تقریباً 10 سے 11,000 لوگ ہیں. اچھا مانگٹ صاحب اس میں جو ججز کے ساتھ جوان ڈیوٹی کر رہے ہیں وہ بھی سال سے لگے ہوئے ہیں اور وہ بلیک میل کرتے ہیں. کیا؟ جو ہمارے افسران تھانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ جب کوئی مثل لے کے جاتے ہیں تو یہ پیروی افسران یا جو آلریڈی ججوں کے ساتھ، یہ ججوں کو پھر مس گائیڈ کرتے ہیں. اگر مس گائیڈ نہیں کریں گے تو پہلے ان کو بلیک میل کریں گے، دو جی کچھ. تو یہ تھانے کے جو ہمارے آپریشن کے لوگ ہیں یہ دونوں جو سیکورٹی پہ ججوں کے ساتھ ہوتے ہیں، پھر ان کا ججوں کے ساتھ لیک اچھی ہو جاتی ہے، معاملات ہو جاتے ہیں. اور میں نے تو اسلام آباد میں ایسے مناظر بھی دیکھے ہیں کہ ایک صاحب ہیں وہ بار بار حج پہ جاتے تھے. پھر جو پچھلے آئی جی نہیں تھے، اس سے پہلے بھی ناصر اکبر خان صاحب آئی جی تھے، انہوں نے کہا تھا جی جو پہلے خدام میں جا چکے ہیں میں ان کو نہیں جانے دوں گا. لیکن اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ایک بندہ ملازمت کرتا تھا اسلام آباد پولیس کا، اس نے اسحاق ڈار صاحب کو بیچ میں ڈال کے اپنی منظوری لے لی تھی. اسی طرح اور پھر میں نے ایسے محرر بھی یہاں پہ دیکھے ہیں بھائی جان کہ جنہوں نے جو آئی جی سے بھی طاقتور ہیں. بالکل اسی طرح سر. اب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ یہاں پہ اسلام آباد ایس ایس پی آفس ہے جو ہیڈ کوارٹر کا پولیس لائن کا، ان کی وسادت سے
जवानों की ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती है जो सिविल ब्यूरोक्रेट्स के साथ या रिटायर अफसरान के साथ। पुलिस के एक इंस्पेक्टर को एक अर्दली मिलता है सर, डीएसपी के साथ 4 लोग होते हैं, एसपी के साथ 10 से 15 लोग होते हैं और एसएसपी के साथ तो 40 से 50 लोग होते हैं। वो इस्लामाबाद पुलिस से उनकी पोस्टिंग सिंध हो जाए, केपी हो जाए, वो अपने साथ अपने लोगों को ले जाते हैं। और अफसरशाही है, यहाँ पे जो अफसर साहब बैठे हुए हैं उनकी वसादत से एक रोज़ नामचा रपट दर्ज होती है वहाँ पे जी के फलां अफसर के हुक्म पे वसादत पे इतने अफसर जा रहे हैं, इतने जवान जा रहे हैं। अगर वो जवान, आप देखें एक आईजी साहब डीआईजी साहब रिटायर हो गए हैं, मे भी उनकी डेथ भी हो गई हो, लेकिन उनकी बीवी और बच्चों के साथ पुलिस के जवान अभी भी बैठे हुए हैं। पता नहीं उनके साथ बैठे हैं या घरों में बैठे तनख्वाहें ले रहे हैं। तो ये अगर कम अज कम आईजी साहब से वजीर दाखिला साहब अगर इस पे ही नोटिस ले लें तो सैकड़ों की तादाद में ऐसे जवान वापस आ जाएंगे थानों में। एक दफा ऐसा हुआ है तो थानों की जो 24 घंटे की ड्यूटी थी ये 8 घंटे पे आ गई थी एक जवान की। तो अच्छा, अब इन जवानों के सर जो कुल पुलिस के मसाइल भी हैं कुछ ओवरऑल जो जवानों के, क्योंकि अफसरान को तो फंड भी मिल जाता है, प्लॉट भी मिल जाते हैं, मामलात भी हैं, उनके लिए किसी हॉस्पिटल में भी जाएं प्राइवेट कोई मसला नहीं है। मसला तो होता है कि जो दरमियाने तबके के घरों से पढ़े लिखे नौजवान बच्चे आ रहे हैं और पुलिस में वो ये फ्रंट लाइन पे है। आर्मी से भी पहले सबसे आगे पुलिस खड़ी होती है किसी भी हालात में, कोई भी इस्लामाबाद में कोई प्रोटेस्ट हो, कोई सियासी पार्टी का हो, किसी भी पार्टी का हो, कांस्टेबल हेड कांस्टेबल जी। तो सर ये सीनियर अफसरान एक तो जूनियर की बड़ी इंसल्ट करते हैं, मीडिया पे फिर वो चढ़ा देते हैं जी सोशल मीडिया पे। यार उनके भी मांगड़ साहब बीवी बच्चे हैं, बहन भाई हैं, तो उनकी इंसल्ट हो रही है, अफसर और कहता है जी मैं नौकरी से निकाल दूंगा, कड़ी लगा दूंगा। या तो आप उनको कुछ करें, खाली वो चढ़ाने से मीडिया पे चढ़ाने से तो आपको कोई फायदा हासिल नहीं है। अच्छा, इनको सर मेडिकल की भी कोई सहूलत नहीं है। पुलिस का 15-16 हजार जवान हाजिर सर्विस है और इससे ज्यादा रिटायर हैं जो इस्लामाबाद पुलिस की तरफ इतना बड़ा हॉस्पिटल वहां पे बना तो रहे हैं पुलिस लाइन हेडक्वार्टर में। जब बनेगा तो बनेगा ना, अभी तक तो कोई सहूलत नहीं है ना सर। मतलब यहाँ पे जो 2 हॉस्पिटल है वहां पे भी इनकी हालत ये है कि आम टोकन की तरह नंबर लेना पड़ता है। कोई बेशक पीछे ड्यूटी है, कोई इमरजेंसी है। अच्छा सर, ड्यूटी टाइमिंग बहुत लंबी है। अगर एक पुलिस अफसर मेंटली तौर पे रिलैक्स नहीं है तो वो कैसे तफ्तीश मेरिट पे करेगा? वो खुद ही पहले से थका हुआ है, कभी मतलब है कि गश्त पे गया हुआ है, कभी डबल ड्यूटी करके आ रहा है, कभी वीआईपी ड्यूटी करके आ रहा है। ये मसला तो है ना सर। अच्छा सर, तफ्तीशी फंड नहीं मिल रहा, 1-5 पे झूठी कॉल होती है, इसका कानून मौजूद है। कोई धंधा करने वाले हैं, चर्स पाउडर बेचने वाले हैं, जब उनके खिलाफ कार्रवाई होती है तो वो झूठी 1-5 कॉल मोहल्ले वालों के खिलाफ करते हैं। अब वो 1-5 कॉल का कानून मौजूद है कि 29D का आप FIR दें, लेकिन सामने से पता चलता है जी वो धंधा करने वाली औरत है या उसके भाई हैं, कॉल तो एक लेडीज ने की है, तो पुलिस वाले अक्सर मतलब तफ्तीशी अफसरान डर जाते हैं, पर्चा नहीं देते। ये कम अज कम SOP होनी चाहिए कि कोई भी झूठी कॉल करे, क्योंकि 1-5 की कारकर्दगी अच्छी नहीं जा रही। 3-3 घंटे नहीं आती। 1-5 का मतलब था मांगड़ साहब 15 मिनट में पुलिस ने आना चाहिए, 3-3 घंटे नहीं आ रही। इट्स मीन के फेक कॉलें हैं ना, तो फेक कॉलों को ट्रेस करें, उनके ऊपर पर्चे दें। कानून तो मौजूद है लेकिन इंप्लीमेंट नहीं है। अच्छा, इसी तरह नादरा में रिकॉर्ड लेने जाए पुलिस वाले, मतलब थानों के जो एहलकार होते हैं, हेड कांस्टेबल या ASI वगैरह, तो वो नादरा वाले भी इनसे नारवा सलूक करते हैं। ये कम अज कम सीनियर अफसरान को हम गुजारिश करेंगे कि वो इस बारे में सोचें कि इनका टाइम जितना बचेगा उतना ये अपनी मेरिट पे तफ्तीश करेंगे और अवाम को रिलीफ दे सकेंगे। अगर चोर या डकैत गोली मार दे किसी जवान को मांगड़ साहब तो कोई मसला नहीं है, ये रूटीन मैटर होता रहता है। लेकिन अगर इस्लामाबाद पुलिस का जवान मुकाबले में मार दे तो उसको फौरन सस्पेंड कर दिया जाता है। नहीं, पर ये तो कानून के मुताबिक करते हैं ना वो। सर कानून ये है कि अगर एक बंदा सामने से आपको फायर मार रहा है तो आप इजाजत लेंगे। और मेरे भाई मेरी ये और जो थाने में ये कत्लेआम करते हैं जो वो गलत है, वो भी गलत है। थाने में जो काली बेड़े बैठी हुई बिल्कुल वो भी गलत है। लेकिन रोड के ऊपर पुलिस वाला गोली चलाता है ना, ये नाकों पे कितने लोग मारे गए हैं और वो बेगुनाह मारे गए हैं। तो ये आपको पता नहीं, यहाँ पे हमजा बासी या क्या नाम था, G10 में इन्होंने एक सत्ती था वो लड़का जिसको इन्होंने बेगुनाह कत्ल कर दिया था। इसी तरह 12 नाके पे 1-2 दफा इसी तरह के वाकयात हुए। मांगड़ साहब, मैं आपको अभी की बात बताऊं कि इन मसाइल की वजह से डेली की 40 से 50 लोग रिटायरमेंट ले रहे हैं इस्लामाबाद पुलिस की। ये बड़ी तशवीशनाक हालत है। ये सीनियर
ارباب اختیار کو سوچنا چاہیے. 40 سے 50 لوگوں کی ریٹائرمنٹ کی اپلیکیشنز آ رہی ہیں. نوکری وہ 60 سال تک کر سکتے ہیں, لیکن 25 سال کے بعد وہ کبھی بھی اپنی خوشی سے وہ ریٹائرمنٹ لے سکتے ہیں. تو ایک جوان تیار کرنے کے لیے کتنے لاکھ روپیہ گورنمنٹ کا خرچہ آتا ہے, کتنا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. تو کم از کم اگر یہ ان جوانوں کو یہ دیکھیں نا, وفاق میں تمام ادارے کے لوگوں کو, جتنے بھی ادارے ہیں سب کی سوسائٹیاں ہیں, پلاٹ ملتے ہیں. اب اسلام آباد کے نزدیک سارے ڈی ایچ اے بھی آ گیا. ڈی ایچ اے کے اندر ایک بلاک بنا دیں جو پولیس کے جوانوں کے لیے ہو. دیکھیں نا, پلاٹ دیں ان کو, قسطوں پہ دیں. ان کے بھی تو بیوی بچے ہیں, یہ بھی تو فرنٹ لائن پہ کھیل رہے ہیں, ان کا حق نہیں ہے. بالکل, ان کو سہولیات بھی ملنی چاہیے, میڈیکل سہولت کی, چھت کی سہولت بھی ملنی چاہیے, پھر تفتیش کے جو امور ہیں اس کے لیے بھی ملنا چاہیے, پھر جو ملزمان ہوتے ہیں ان کو کھانا کھلانے کے لیے بھی پیسے ملنے چاہیے. اب حال ہی میں سر ان کی کارکردگی دکھاتا ہوں. جب ایک جوان سو جائے گا, تھانے کا باہر جو چوکیدار بیٹھا ہوا ہے 302 کا ملزم ہے, تھانہ بنی گالا میں ایک ہفتہ پہلے رات کو بھاگ گیا ہے, پھر دوڑیں لگی ہیں. خیر وہ پکڑا گیا ہے, پتہ نہیں بھاگا ہے یا بگایا گیا ہے. بھائی جان اس کے پیچھے بھی سکرپٹڈ واردات ہوتی ہے. میں نے بڑی عرصہ کرائم رپورٹنگ کی ہے. شاداب کیانی صاحب, بگایا اس لیے جاتا ہے کہ موقع کی جگہ سے کچھ پیسے پوسے برآمد کرنے ہوتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ واقعی بھاگا تھا یا بگایا گیا. آئی جی صاحب کے حکم پہ پھر فوراً جو ہے نا وہ آئی جی صاحب کا حکم جو تھا اس کے سیف سٹی کیمروں آئی جی صاحب کے حکم کے ساتھ لگا ہوا تھا اعلیٰ دین کا چراغ کے یہاں بیٹھا ہوا ہے. نہیں سر, سیف سٹی کیمرے فوراً جو ہے نا, بڑا افسوس کا بات ہے ذیلدار صاحب, سیف سٹی کیمرے وہ کہاں چلے جاتے ہیں جب عام آدمی سے موبائل چھین لیا جاتا ہے؟ وہ کیمرے کہاں چلے جاتے ہیں جب عام آدمی لوٹ لیا جاتا ہے؟ مانگڑ صاحب یہی تو رونا ہے نا کہ عام آدمی کی رسائی نہیں ہے نا. آئی جی صاحب, ایس ایس پی صاحب چاہیں تو سیف سٹی کیمرے آن ہو جاتے ہیں, نہیں تو غریب بندے کے لیے نہیں ہوتے نا سر. یہ تو بات ہے نا. تو بس پھر وہ سیف سٹی کیمرے جو ہیں, میرا نہیں خیال ہے وہ سیف سٹی کیمرے ہیں, وہ تو بس کیمرے ہیں. وہ جب چاہیں رزلٹ دیتے ہیں, جب چاہیں رزلٹ نہیں دیتے. سر بہرحال اسلام آباد کے جو مسائل ہیں, جو سٹوڈنٹس ہمارے نوجوان لڑکے جو ہے نا نشے پہ لگ رہے ہیں نفری کم ہونے کی وجہ سے, اور جو 15 کی جھوٹی کالیں چل رہی ہیں, یہ عوام کے مسائل ہیں. باقی آپریشن ڈویژن میں مہربانی کر کے کچھ جوانوں کو بھیج دیا جائے تو شاید اسلام آباد کے حالات بہتر ہو جائیں. بہت شکریہ جناب ذیلدار شاداب کیانی صاحب. ذیلدار شاداب کیانی صاحب نے جو پولیس کے مسائل کی نشاندہی کی ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ نفری کو بڑھایا جائے, اور نفری کو ڈیپوٹیشن پہ نہیں, سندھ یا پنجاب سے نہیں لایا جائے, بلکہ نئے لوگ بھرتی کیے جائیں, ینگ لوگ بھرتی کیے جائیں, ٹریفک میں بھی بھرتی کیے جائیں اور دوسری پولیس میں بھی بھرتی کیے جائیں. اور یہ تو بالکل ایک ڈگوسڑا ہوگا کہ اگر آپ ڈیپوٹیشن پہ پنجاب سے لے آئیں, کیونکہ وہ پنجاب والے ہوں, سندھ والے ہوں, بلوچستان یا خیبر پختونخوا والے ہوں, وہ ٹریننگ انہوں نے پولیس کی نہیں لی ہوتی, ٹریننگ پولیس کے لیے ہوتی ہے. لیکن معاشرہ جو ہے یا ہمارا گرد و پیش جو ہے, حالات جو ہیں, ہمیں کرپشن سکھا دیتے ہیں. وہ سارے کے سارے آ کے یہاں کرپشن شروع کر دیں گے. نئے لڑکے لے کے آئیں, پھر ان کی تربیت کریں. اور دوسرا, وفاقی پولیس میں جہاں مسائل ہیں تو وہاں وفاقی پولیس کے کئی اہلکار گاڑی چوری کی وارداتوں میں بھی ملوث پائے گئے ہیں. جہاں اور مسائل ہیں وہاں وفاقی پولیس کے اہلکار جو ہیں وہ منشیات چوری کے سرپرست کے طور پہ بھی پائے گئے ہیں. جہاں اور مسائل ہیں تو وفاقی پولیس کے اہلکار ہیں جو بکاریوں کے سرپرست بھی پائے گئے ہیں. میرا بھائی جو ہے شاداب کیانی صاحب کچھ کہنا چاہتا ہے, ان کی بھی سن لیں. کیا کہنا چاہ رہے ہیں صاحب؟ یہاں پہ جو ڈرگ مافیا ہے انہوں نے باقاعدہ پیسے دے کے اپنے بانجے بتیجے مختلف جگہوں پہ اے ایس آئی اور کنسٹیبل بھرتی کروائے ہیں. یہ انکوائری ہونی چاہیے. جن کے فیملی میں ڈرگ کے ساتھ جو لوگ لنک کر رہے ہیں, کیونکہ وہ پہلے اطلاع دے دیتے ہیں آج چھاپا پڑنے والا ہے, بالکل ان کو جو ہے نا نوکری سے نکالنا چاہیے. بہت شکریہ جناب شاداب کیانی صاحب. وہ صرف وہ لوگ نہیں اطلاع دیتے جو بھرتی ہوئے ہیں بتیجے بانجے مافیاز کے, وہ عام پولیس والا بھی جو بیٹھا ہوا ہے اس کو آپ وہ 5,000 10,000 دیتے ہیں کہ جب پولیس ہماری طرف آئے گی آپ اطلاع دے دینا, اور ایسا ہی ہوتا ہے. تو یہ مسائل بھی ہیں, لیکن اس سے زیادہ مسئلہ یہ ہے کہ پولیس کی ٹریننگ ہو, پولیس کو پتہ ہو کہ ہم نے عوام کی حفاظت کرنی ہے, نہ کہ عوام کو لوٹنا ہے. لیکن عوام کو لوٹنے کی بنیاد اس وقت رکھ دی جاتی ہے جب تفتیشی کو ملزم کے کھانے کے پیسے نہیں دیے جاتے, جب تفتیشی کو گاڑی نہیں دی جاتی کہ وہ ملزم کو کچہری لے جائے, جب تفتیشی کو باقی تمام مراتب محروم کر دیا جاتا ہے. پھر وہ لتر اٹھاتا ہے اور ملزم کے اندر سے نکالتا ہے کہ منگواؤ گاڑی, منگواؤ کھانا, یا پھر مدعیوں کو وہ بلا لیتا ہے کہ جناب تسی اپنے ذمے سارے اخراجات لے لو. شمشاد مانگٹ اور ذیلدار شاداب کیانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.